آج کا سوال، عفریت نے کتنے وقت میں قوم سبا کی رانی کا تخت لایا؟ آپشنز ہیں، اے عفریت نے لایا پلک جھپکتے ہی، بی اس سے پہلے کہ سلیمان علیہ السلام اپنے مقام سے کھڑے ہوں، سی اس سے پہلے کہ قوم سبا کی رانی پہنچ جائے، ڈی عفریت نے تخت لایا ہی نہیں، کسی اور نے لایا پلک جھپکنے سے پہلے ہی۔ جواب دینے کے لیے آئی پلس ٹی وی ایپ ڈاؤن لوڈ کریں اور کوئز سیکشن میں جا کر جواب دیں۔ انشاءاللہ اس سوال کا صحیح جواب اور انعام پانے والے کا نام کل بتایا جائے گا، تو جلد سے جلد صحیح جواب دے کر انعام کے حقدار بنیں۔ ہمارا کل کا سوال تھا، ہدہد پرندے نے جس قوم کی خبر دی، وہ قوم کس کی عبادت کرتی تھی؟ اس کا صحیح جواب ہے سی سورج کی۔ الحمدللہ بہت سارے لوگوں نے صحیح جواب دیا۔ قرآ اندازی کے مطابق انعام کے حقدار بنے ہیں، انہیں انعام کی بہت بہت مبارکباد۔ اب مطالعہ کریں ان آیتوں کا، کیونکہ کل کا سوال انشاءاللہ انہی آیتوں سے ہوگا۔ اپنی تیاری کر کے کل کے سوال میں ضرور حصہ لیں۔